बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। साइदा सिक हाजिर हूँ और आज हम बात करेंगे अडियाला जेल में होने वाले फैसले इद्दत में निकाह के बारे में। और इसके साथ हम पिछले जो केसेस इमरान खान पर, सैफ का और तोशा खाना है, उसको भी साथ में ही डिस्कस करेंगे। इसके बाद हम करेंगे जुमैमा खान की जो उर्दू बोलने की वीडियो है, वो वायरल हुई है और वो किस खूबसूरत अंदाज से जो है पाकिस्तान से अपनी मोहब्बत का इजहार कर रही हैं। तो सबसे पहले जो है आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकॉन का बटन जो है वो दबाना ना भूलिएगा। तो शुरू करते हैं हम कि 5 दिनों में जो है वो 3 केसेस का फैसला हुआ और इन 5 दिनों में जो है इमरान खान को जो है कुल मिला के तीनों केसेस की जो है 31 साल सजा। पहला केस साइफर केस, जिसमें उनके शरीक मुलजिम जो मुजरिम करार पाए शाह महमूद कुरैशी जो हैं, इन दोनों इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को जो है वो 10-10 साल कैद जो है वो सुनाई गई, कैद बाशक्कत। और फिर जो है इसमें ये साइफर केस में था। और फिर अगला केस जो है तोशा खाना का था, जिसमें शरीक मुलजिम जो है वो बुशरा बीबी थी और फिर मुजरिम करार पाई वो इसमें जो है इमरान खान के साथ। और 14-14 साल दोनों को सजा हुई और साथ में 1.5 अरब के करीब जो है इनको जुर्माना जो है वो अदा करना होगा। और आज फैसला हुआ इद्दत में निकाह का, जो कि एक निजी और जो है शरई मामला था जिसको अदालत में लाया गया। सबसे पहले तो ये अदालत में आना नहीं चाहिए था और इसको अदालत में लाया गया। तो 7 साल जो है कैद और 5-5 लाख रुपए जो है दोनों को जुर्माना किया गया। तो ये कुल मिला के जो है इमरान खान को जो है साइफर केस, तोशा खाना केस और इद्दत में निकाह केस में जो है 31 साल सजा सुनाई गई। ये सजा जो है वो 5 दिनों में। और कहते हैं कि कौन कहता है कि पाकिस्तान में जो है वो जल्द इंसाफ नहीं होता। देखें जी, 5 दिनों में जो है 3 केस निपटा देंगे और इनका फैसला भी हो गया और इतनी तेजी से इंसाफ जो है वो मिला है। और हम लोग जो है सबसे इसमें गलासत भरा जो केस है वो इद्दत में निकाह का है, जो एक घर की चार दीवारी में अगर कोई इसमें कोई कमी या कोताही हुई भी है तो एक घर की चार दीवारी में फैसले होने चाहिए, जो कि हम अदालतों में कर रहे हैं। और अब फिर जो है पूरी दुनिया उसको देख रही है। हम किस तरह से अपने मुसलमान होने पे फख्र करेंगे कि हमारी जो किरदार, हमारा फेल जो है, हमारा किस कदर घनौना है कि हम अपनी इज्जतों को जो है वो ही पमाल करना नहीं भूलते। जो है हम अपनी इज्जतों को दुनिया के सामने जो छाल रहे हैं, अपनी इज्जतों को जो है, इज्जतों के फैसले हैं हम दुनिया के सामने कर रहे हैं। हम मुसलमान तो है, दूसरे मुसलमान में तो एक दूसरे मुसलमान का ऐब छुपाने का कहा गया और यहाँ पे हम जो है तानाजनी और इस किस्म के जराइम का जो है हिस्सा बन रहे हैं। और इस गंदे और फरसुदा निज़ाम से घिन आनी शुरू हो गई है कि हम अपनी जो घरेलू मामलात हैं वो अदालतों में जो हैं वो सरे आम और सरे बाजार जो है अपनी इज्जतों को नीलाम कर रहे हैं और दुनिया हमारे सामने हम तमाशा बन रहे हैं। ये अगर फैसला करना ही था तो एक घर की चार दीवारी में और कुछ आलमों की मौजूदगी में किया जाता तो ज्यादा बेहतर था। तो ये लेकिन ये सियासत यहीं से तो गंदी होती है। सियासत को गंदा क्यों बनाया जा रहा है? आप सियासत करें, आप एक दूसरे से इख्तिलाफ राय, हर बंदे को हक है एक दूसरे से इख्तिलाफ रखना, जो है हर किसी का हक, हर किसी को हक हासिल है। तो इसका मतलब ये नहीं कि आप अपनी जो है अपने घरों की और दूसरों के घरों की इज्जतों को जो है वो पामाल करते फिरें। सबसे पहले तो मोहतरमा बेनजीर भुट्टो और उनकी वालदा की जो तस्वीरें हेलीकॉप्टर के जरिए से जो है तस्वीरें गिराई गई, और जिसमें उस वक्त तो इतना जदीद दौर भी नहीं था और
ان تصویروں کو جو ہے کس طرح سے جو ہے وہ بنایا گیا، اور آج کی جدید ٹیکنالوجی ہوتی تو پتہ نہیں کیا سے کیا، وہ تو ہم سب دیکھتے ہیں۔ آڈیو ویڈیو لیکس ہونا جو ہے یہ ایک تماشا بنا ہوا ہے، عزتوں کا نیلام ہونا ایک تماشا بنا ہوا ہے، لیکن جو فیصلے ہم اس طرح سے کر رہے ہیں تو خدا کے لیے جو ہے اپنی اور دوسروں کی عزت کا خیال رکھیں۔ ہمارے لیے مریم صاحبہ اتنی ہی قابل احترام ہیں، ہمارے لیے آصفیہ بھٹو اتنی ہی قابل احترام ہیں، ہمارے لیے جو ہے وہ بشرا بی بی اتنی ہی قابل احترام ہیں، کیونکہ یہ سب ہماری عورتیں ہیں، ہماری عزتیں ہیں، اور ہر گھر کی جو ہے عزت اس کی عورت کے ساتھ ہوتی ہے۔ تو اپنی عزتوں کو جو ہے وہ خراب مت کیجیے، اور گلیوں اور چراہوں کی نظر مت کیجیے، اپنی عزتوں کو جی حفاظت کریں۔ آپ دوسروں کی عزت کی حفاظت کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کی عزت کی حفاظت کرے گا۔ اس طرح کے معاملات جو ہے عدالتوں میں نہیں آنے چاہیے۔ اور پھر یہ ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ عدت میں نکاح ہوا ہے؟ عدت کے نکاح کی بھی تو بہت ساری صورتیں ہیں، عدت کی یعنی کہ بہت ساری اقسام ہیں، مختلف قسمیں ہیں۔ عدت کی عمر کے حساب سے بھی ہے، پھر ایک جوان بیوہ کے لیے، ایک بوڑھی بیوہ کے لیے کس طرح سے ہے، تو یہ چیزیں ساری دیکھی جائیں۔ اس طرح سے جو ہے وہ انتقام کا نشانہ کسی کو بھی مت بنائے، نہ آپ پی ٹی آئی مسلم لیگ نون کو بنائے، نہ مسلم لیگ نون جو ہے پی ٹی آئی کو بنائے، نہ جو ہے پیپلز پارٹی کو بنایا جائے، نہ پیپلز پارٹی دوسری جماعتوں کو بنائے۔ تو اس کی جو ہے ہم مذمت کرتے ہیں، اس طرح کے کیسوں کی اور اس طرح کے فیصلوں کی جو ہے، اس طرح کے نا فیصلے عدالتوں میں کیس آنے ہی نہیں چاہیے۔ اور جب ظاہر عدالت میں آئے تو عدالت کو فیصلہ کرنا پڑتا ہے، اور عدالت مجبور ہوتی ہے کہ جب عدالت کے پاس کیس آئے تو فیصلہ تو پھر جو ہے وہ ان کی مجبوری بن جاتا ہے اس کو چلانا، اور بھی بہت ساری مجبوریاں ہوتی ہیں پس پردہ ان کے۔ تو اس طرح کے معاملات جو ہیں اگر شرعی لحاظ سے جو ہے آپ اپنی گھر کی ان کی یا جن کا مسئلہ ہے وہ اپنی چار دیواری میں حل کرے، اگر ان کو آپس میں کوئی پرابلم نہیں ہے تو اور کوئی سے گناہ سرزد یعنی کہ ایسی کوئی چیز سامنے نہیں آتی تو پھر جو اس معاملے کو دوسروں کو اچھالنا جو ہے مناسب نہیں ہے۔ ہاں، جمائمہ خان کے ساتھ کیا کیا ان کی عزت کے ساتھ، اور پھر جس طرح کی گندی زبان ہمارے عام سوشل میڈیا پہ جو استعمال ہونے لگ گئی ہے کسی کے بارے میں بھی، تو یہ غلط بات ہے۔ عزت سب کی سانچھی ہوتی ہے، عزتوں کے پاسدار جو ہوتے ہیں وہ دوسروں کی عزتوں کا ہمیشہ خیال رکھنے والے جو لوگ ہیں ان کی عزتوں کی حفاظت بھی ہماری ذمہ داری بنتی ہے۔ ہاں، ہم پہ بھی فرض بنتا ہے کہ ہم ان کی عزتوں کا خیال جو ہے ہر حال میں رکھیں۔ تو قابل افسوس، قابل شرمناک اور گندا ترین جو ہے یہ نظام چل پڑا ہے سیاست کا، تو خدا را اس طرح کی سیاست سے جو ہے سیاست سے کنارہ کشی بہتر ہے۔ آپ اپنے گھروں میں بیٹھے، سیاست جو ہے آپ ایک اس عوام کے نمائندے بننا ہے، نمائندے بننے کے لیے اس قدر مت گریں کہ دوسروں کو آپ جو ہے وہ نظر ہی نہ آئیں، لہٰذا اپنا قد اونچا اس طرح سے ہی ہوگا جب آپ دوسروں کی عزتوں کی حفاظت جو ہے وہ کریں گے۔ تو بات اب کرتے ہیں جمائمہ خان کی۔ تو جمائمہ خان کی جو بات ہے اردو بولتے ہوئے جو ہے وہ کس قدر پیاری اور خوبصورت لگ رہی ہیں، ان کی یہ ویڈیو کلپ جو ہے وہ بہت زیادہ وائرل ہوا ہے۔ وہ کسی ٹی وی پروگرام میں جو ہیں وہ پاکستان سے اپنی محبت کا اظہار کریں گے، میں نا پاکستان زندہ باد، اور اپنے کہیں کہ بچوں کو سناتے ہوئے کہ آؤ بچوں سیر کراؤں پاکستان کی، جس کی خاطر لاکھوں جانوں کی قربان کی، پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ کس قدر خوبصورت انداز، کس قدر پیارا انداز، ایک یہودی جس کو ہم کہتے ہیں، اور اس نے اپنی محبت کا اظہار ہمارے اپنے ملک کے لیے کیا، اور ان کے بچوں کی جو جان ہے وہ پاکستان میں موجود ہیں، ان کے والد محترم عمران خان، اور انہوں نے یہ ثابت کر کے دکھایا کہ وہ کس طرح سے اس ملک سے کتنی محبت کرتے ہیں، اور اپنے ملک کی خاطر انہوں نے اپنے بچوں کی قربانی جو ہے وہ
مودی اپنے بچوں سے دور رہے، اور اب ان کی والدہ جو ہیں وہ کتنا عرصہ ہو گیا پاکستان سے گئے ہوئے. پاکستان کسی طرح کی گندی سیاست کی وجہ سے وہ یہاں سے گئیں، اور انہوں نے اپنے جو ہے اپنے بچوں کے والد سے جو ہے وہ تعلق اسی بنا پر ہی ختم کیا تھا کہ میں اس طرح کے الزامات برداشت نہیں کر سکتی. اور کوئی بھی عزت دار عورت جو ہے وہ اس طرح کی باتیں جو ہے وہ برداشت نہیں کر سکتی. تو جمائمہ خان کے الفاظ اور زبان سے جو ہے پاکستان اور اردو کس قدر خوبصورت لگ رہی ہے، اس کی محبت پاکستان سے کتنی ظاہر ہو رہی ہے، یہ کتنا پیارا لگتا ہے. تو یہ کلپ اتنا وائرل ہے، بہت پیارا ہے، بہت خوبصورت ہے، اور ہمیں بھی ان کے اس محبت کا جواب جو ہے آئی لو جمائمہ جو ہے ہم بھی کہتے ہیں، ہمارے ملک سے محبت کرتی ہیں، ہم ان سے جمائمہ خان سے پاکستانی عوام بہت زیادہ محبت کرتی ہے. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی. اللہ حافظ.